کیونکہ نماز اور مسلمان لازم و مظلوم ہے. نماز کے بغیر نہ ہی تو ایمان کا تصور ہے اور نہ ہی اسلام کا. صدر علی وقار اللہ کی رضا کا سبب نماز, ایمان کا جز نماز, بدن کی ذات نماز, انبیاء علیہ السلام کی سنت نماز اور فرشتوں کا محبوب عمل ہے نماز. غرض یہ کہ نماز مومن کی معراج ہے, دین کا ستون ہے اور چہرے کا نور ہے. بے شک نماز ہی قبر میں چراغ ہے, منکر نقیر کے سوالات کا جواب ہے, تو پھر تم نماز قائم کرو. بے شک نماز ہی منکر نقیر کے سوالات کا جواب ہے. سجدہ عشق ہو تو عبادت کا مزہ آتا ہے, خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے. اے میرے رب, میری دعا ہے کہ ہم سب کو نمازوں اور سجدوں کے ذریعے رجوع کرنے والوں میں شامل فرما دے. آمین. تو پھر تو نماز قائم کرو, یہ کہیں تمہارا حشر بھی نبو فرعون قارون اور حمان جیسے بدبختوں ساتھ نہ ہو. تو پھر تو نماز قائم کرو, کیونکہ یہی مومن کی معراج ہے, دین کا ستون ہے اور چہرے کا نور ہے. بس اپنے کردار کا تو غازی بن جا, جیت نہ پائے کوئی تجھ سے ایسی تو پاسی بن جا. توڑنے والے خود بنائے گئے مسجدیں اپنی, شرط یہ ہے کہ پہلے تو نمازی بن جا.